نو مئی سے پہلے معاملات ایسے نہیں تھے، نو مئی کے بعد معاملات جو ہیں وہ زیادہ خراب ہوئے، اور کچھ لوگ جو واقعی جس طرح آپ نے ابھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہمارے بہت سے جرنلسٹ جو ہیں وہ ایکٹیوسٹ بھی بن چکے ہیں، لیکن بہرحال اگر ایکٹیوسٹ بھی ہو تو اس کو آزادی اظہار کا حق تو حاصل ہے، آزادی اظہار کا حق تو ایکٹیوسٹ سے بھی نہیں چھینا جا سکتا اور جرنلسٹ سے بھی نہیں چھینا جا سکتا۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ جرنلسٹوں کے بارے میں گورنمنٹ کو سیریسلی سوچنا چاہیے، جیسے عمران ریاض ہے وہ کئی دنوں سے، مہینے سے زیادہ ہو گیا لاپتہ ہے، اور دوسری طرف ہم جرنلسٹوں کو بھی ڈیفینیٹلی جو مارل اسٹینڈرڈز ہیں اور پروفیشنل اسٹینڈرڈز ہیں ان کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ ہم بعض اوقات واقعی حدود کراس کر جاتے ہیں اور بے سروپا پروپیگنڈے کا جو ہے وہ شکار ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ پی ٹی آئی کے زمانے سے پی ٹی آئی کے اتنے بڑے حامی بن گئے کہ انہوں نے دوسروں کو لفافہ صحافی کہنا شروع کر دیا، صحافیوں کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا شروع کر دیا، اور پی ٹی آئی نے بہت زیادہ صحافیوں کو صحافیوں کے خلاف جو ہے وہ کمپین چلائی، وہ بھی غلط تھا، اور اسی طرح جو حکومت کر رہی ہے یہ بھی غلط ہے۔